इकनॉमिक्स जिसको उर्दू में माशियात कहा जाता है, ये बुनियादी तौर पर किसी भी सोसाइटी में या ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड दुनिया में अगर आप देख लें, इसमें जो प्रोडक्शन होती है, जो पैदावार है, टोटल पैदावार किसी भी मुल्क की एक साल की, उसकी जो कंजम्पशन, जो खपत है, और फिर डिस्ट्रीब्यूशन, जो वसाइल की तकसीम है, उसको समझने का नाम है। और बुनियादी तौर पे अगर आप इसको देखें तो इकनॉमिक्स या माशियात जो है वो दो पहलुओं पर ख़ास नज़र रखे हुए है। एक कि वसाइल जो हैं वो हमेशा वो लिमिटेड और महदूद हैं, जबकि जो ख्वाहिशात हैं वो लामहदूद हैं। तो जो माशियात है वो बेसिकली जो लिमिटेड या आपके महदूद वसाइल को इस्तेमाल करते हुए मैक्सिमम लेवल की, यानी कि किस मैक्सिमम लेवल पे हद से ज़्यादा आप कितना जो बेनिफिट या फ़ायदा हासिल कर सकते हैं उन वसाइल से, उसका नाम है। आपकी बेसिकली एलोकेशंस हैं कि आप अपने वसाइल को किस तरह से इस्तेमाल करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। तो आम ज़बान में इसको माशियात या इकनॉमिक्स कहा जाता है। अच्छा, जो पैदावार है, प्रोडक्शन है, उसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे एक फ़र्नीचर, एक कुर्सी बनी है, तो कुर्सी बनाने में जो इनपुट इन्वॉल्व होती है, यानी कि जो अवामिल शामिल हैं, जिसमें मज़दूर है, जिसमें ज़मीन है, जिसमें जगह का किराया है, ये सारे अवामिल मिलते हैं तो एक फ़र्नीचर या एक कुर्सी बनती है। इसको आप कहते हैं प्रोडक्शन। जैसे पाकिस्तान की मिसाल लें तो पाकिस्तान में एक साल में कितनी गंदम जो है वो पैदा हुई है, टोटल गंदम का अंदाज़ा या तखमीना लगाना शामिल है। फिर कंजम्पशन या खपत की बात है, यानी जो आपने प्रोडक्शन की है, जो आपने कुर्सी बनाई है, ये टोटल जितनी आपने गंदम एक साल में पैदावार जिसकी हुई है उसकी क्या खपत है, वो कितनी इस्तेमाल हो रही है। और तीसरा जो आंसर जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, जिसको कहते हैं डिस्ट्रीब्यूशन या तकसीम, यानी कि जितने टोटल वसाइल मौजूद हैं एक इकॉनमी के अंदर, उनकी तकसीम कैसे हो रही है कि वो तमाम लोगों तक किस तरह से पहुंच रहे हैं। तो ये तीनों बुनियादी अवामिल मिलके एक जो सब्जेक्ट है, मजमून है, जिसको हम माशियात कहते हैं, उसके ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। ये तीनों अवामिल उसकी ख़ास समझ लें आपके कारिंदे हैं या मेन इंग्रेडिएंट्स में शामिल हैं। अब इसमें ये है कि अगर आपकी पैदावार हो गई है, मिसाल के तौर पे आपकी 10 टन जो है वो गंदम मिसाल के तौर पे एक साल में पैदा हो गई है, तो ये आप कहें कि ये आपकी एक तो पैदावार है, टोटल पैदावार या और टोटल प्रोडक्शन, और फिर आप कहें तरसील, यानी कि सप्लाई, टोटल सप्लाई एक साल में पाकिस्तान में हम मिसाल ले रहे हैं वो 10 टन गंदम की है। और दूसरी जानिब जो हम टोटल पॉपुलेशन की जो डिमांड या तलब को देखते हैं कि वो कितनी उनकी रिक्वायरमेंट है, कितनी गंदम चाहिए। अगर उसकी जो टोटल तलब है एक पाकिस्तान के अंदर एक साल में जो कि 12 टन है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी प्रोडक्शन में 2 टन जो है उसकी कमी है, यानी आपकी जो टोटल तरसील है या टोटल सप्लाई है वो 2 टन कम हुई है। इसी तरह अगर हम कहें कि तो टोटल पैदावार 10 टन है, लेकिन जो खपत है, जो कंजम्पशन या जो रिक्वायरमेंट या तलब है वो 8 टन है, तो इसका मतलब ये हुआ कि 2 टन जो है वो इजाफा है। इसी तरह से अगर 10 टन पैदावार है और 10 टन ही तलब है, सप्लाई यानी कि जो तरसील है वो भी 10 टन और जो तलब है 10 टन, तो इसका मतलब है आपकी मार्केट बराबर हो गई, इक्विलिब्रियम पे आ गई है कि आपकी जो जितनी तलब है उतनी रसद है। तो इसको कहा जाता है कि मार्केट के अंदर एक इक्वालिटी है या एक तनासुब है। इसके अलावा इससे ज़्यादा या इससे कम आपको ज़रूरत नहीं है। अब इकनॉमिक्स की जो बहुत सारी शाखें हैं, लेकिन दो फंडामेंटल या बुनियादी तौर पे बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, जिनमें एक मैक्रो इकनॉमिक्स है और एक माइक्रो इकनॉमिक्स है। मैक्रो इकनॉमिक्स नाम से ज़ाहिर है बड़े लेवल पे, मैक्रो लेवल पे जो काम करती है, जिसके अंदर हमारी मेन एक ख़ास एक इक्वेशन आ जाती है जिसको हम कहते हैं C+I+G+X-M, यानी ये इसको डील करती है। ओवरऑल इकोनॉमी में कितनी कंजम्पशन है, खपत है, कितनी इन्वेस्टमेंट है, टोटल ट्रेड कितनी है, गवर्नमेंट की क्या स्पेंडिंग है, यानी गवर्नमेंट के टोटल अखराजात क्या हैं, ये मैक्रो इकनॉमिक्स में आती है, वसी लेवल पे हम देखते हैं। लेकिन अगर हम माइक्रो की बात करें तो माइक्रो इकनॉमिक्स जो है वो छोटे नाम से ज़ाहिर है छोटी चीज़ों को देख रही होती है, जिसमें आपकी टोटल प्रोडक्शन की जो है वो कितनी है, उसकी डिवीज़न जो है वो उसको कैसे कैसे पहुंचाया जा रहा है, क्या चैनल्स हैं, टोटल इनपुट्स क्या हैं, उसमें कौन कौन से अवामिल शामिल हैं, तो उसको हम माइक्रो इकनॉमिक्स का नाम देते हैं।
دیکھیے، ایک عام فرد کے لیے جو اس سوسائٹی کا پاکستان کی کنٹری میں رہنے والا ایک عام فرد ہے، اس کے لیے اکنامکس کو یا معاشیات کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ وہ اس کو سمجھ کے ہی اندازہ کر سکتا ہے کہ اس کی ٹوٹل آمدنی کتنی ہے، اس آمدنی میں سے اس نے کتنا حصہ خرچ کرنا ہے، کنزیوم یا اس کی کھپت کرنی ہے، کتنا حصہ اس نے سیو کرنا ہے فار رینی ڈیز یا مشکل اوقات کے لیے۔ اگر وہ اکنامکس کو سمجھے گا تو اس کو پتہ ہوگا۔ اسی طرح اگر یہ تو اس کے گھر کی اکانومی ہے کہ ٹوٹل اس کی مہینے کی 6,000 آمدنی ہے، اس میں سے اس نے ٹوٹل اخراجات کتنے ہیں، اس نے کتنے نکالنے ہیں، اور جو بچیں گے سیونگ ہے، اس سیونگ کو اس نے کیسے یوٹیلائز کرنا ہے، کہاں رکھنا ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ منافع حاصل کر سکے۔ لیکن جب گورنمنٹ کی یا کنٹری لیول پہ اکانومی کی بات ہوگی تو اس میں اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میکرو اکانومی کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ آف پاکستان نے اس سال کتنے ایکسپینڈیچرز کیے، کتنے اخراجات کیے، کتنے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس کیے اور نان ڈیولپمنٹ کے کیے، جس سے اس کو بھی فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ گورنمنٹ اگر اسپینڈنگ کرتی ہے اور ایک روڈ یا سڑک کی کنسٹرکشن کرتی ہے تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ روڈ فلاں جگہ سے فلاں جگہ گزر رہی ہے، تو یقیناً وہاں پر اکانومی کو بوسٹ کرنے کے چانسز ہیں، وہ وہاں پہ اپنی دکان کھول سکتا ہے، کیونکہ جب ایک سڑک بنتی ہے تو اس کے اوپر اور اس کے ارد گرد طلب اور رسد کی جو میکینزم ہے وہ خود بخود آٹومیٹکلی کام کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس کو پتہ ہوگا کہ میں یہاں پر اگر اپنا ڈھابہ کھولوں، اپنی دکان، اپنی انڈسٹری کھولوں تو اس جگہ پہ کیونکہ سڑک بن چکی ہے، لوگوں کی آمد و رفت جو ہے وہ آسان ہو چکی ہے، تو اگر میں یہاں پر کوئی اکنامک ایکٹیویٹی شروع کروں گا تو اس کا مجھے فائدہ ہوگا۔ اسی طرح سے مائکرو اکنامکس ہے جس کے اندر گورنمنٹ جو ہے وہ کس طرح سے جو آپ کے انپٹس ہیں، انگریڈینٹس ہیں، ان کو یوز کرتی ہے، تو اس کو پتہ ہوگا کہ فلاں جگہ پہ اب زمین ہے، جیسے اس جگہ کی قدر بڑھ گئی ہے، تو گورنمنٹ جو ڈیسیژن لے گی، فیصلے کرے گی، اگر اس کو تھوڑی سی بھی سمجھ بوجھ ہوگی اکنامکس کی تو اس کے لیے اس کو انڈرسٹینڈ کرنا اور اپنے لیے فیصلے کرنا بہت آسان ہوگا تاکہ وہ اپنی یوٹیلیٹی کو میکسیمائز کر سکے۔ اصل میں اکنامک ایجنٹ کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اپنے منافع کو بڑھا سکے لمیٹڈ ریسورسز کے اندر۔ جب ہم سوشل مارکیٹ اکانومی کی بات کرتے ہیں تو ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم بنیادی ڈھانچوں کو سمجھیں جو کہ ابھی تک ایگزسٹ کرتے ہیں دنیا کے اندر۔ جیسے ایک اکانومی کی وہ قسم ہوتی ہے جس کو آمرانہ معاشی نظام، جس میں جو فیڈرل گورنمنٹ یا مین اسٹیٹ گورنمنٹ ہوتی ہے اس کا رول ہوتا ہے، اس کے اپنے قانون ہوتے ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہوتے ہیں، اور لوگوں کو، آرگنائزیشنز کو، سب کو اس کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ یہ آمرانہ معاشی نظام ہوتا ہے۔ دوسرا جو ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں فری مارکیٹ اکانومی، یعنی آزاد معیشت۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اسٹیٹ دیکھ رہی ہوتی ہے لیکن کر کچھ نہیں سکتی، جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے وہ مارکیٹ فورسز کے اندر ہو رہا ہوتا ہے۔ آرگنائزیشنز، کمپنیز، پرائیویٹ سیکٹر، گورنمنٹ سیکٹر، وہ خود ہی کام کر رہے ہوتے ہیں، خود ہی چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں، مونوپلیز بن رہی ہیں، نہیں بن رہی، ایکسپلائٹیشن بھی سم ٹائمز ہو رہی ہوتی ہے، ان ایکول ریسورسز جو ہیں اس کی ڈسٹریبیوشن ہو رہی ہوتی ہے، لیکن اسٹیٹ کچھ اتنا رول پلے نہیں کرتی ہے۔ لوگ خود ہی سب چیزیں مارکیٹ فورسز کے ذریعے، مارکیٹ کی اپنی طاقت کے ذریعے سب چیزیں ڈٹرمن ہو رہی ہوتی ہیں۔ جتنی طلب ہے اس حساب سے رسد ہے، اس حساب سے پھر پرائس جو ہے وہ ڈٹرمن ہوتی ہے کسی بھی پروڈکٹ یا چیز کی۔ اب جو تیسری قسم ہے جس کو سوشل مارکیٹ اکانومی کہتے ہیں، وہ بیسیکلی ایک طرح کا مکس ہو جاتا ہے آپ کی جو فری مارکیٹ ہے اور آپ کا سوشل ویلفیئر سسٹم ہے۔ یعنی اس میں جو اسٹیٹ ہوتی ہے وہ باقاعدہ اپنا ایک رول پلے کر رہی ہوتی ہے، وہ ڈکٹیٹ نہیں کرتی لیکن وہ اپنا ایک رول پلے کرتی ہے کہ کسی کے کاپی رائٹس جو ہیں وہ نہ ضبط ہوں، کسی کی ایکسپلائٹیشن نہ ہو، بے ضروری غیر جانبدارانہ جو آپ کی مونوپلیز بن جاتی ہیں وہ نہ بنے، یعنی کہ کوئی ایک بندہ پاور کو لے کے ایک طرف نہ ہو جائے، ساری دولت کو اپنے پاس نہ رکھے۔ یعنی سوشل مارکیٹ اکانومی کے اندر دولت کی منصفانہ تقسیم کے اوپر بیسیکلی کام ہو رہا ہوتا ہے تاکہ سب لوگوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے، یہاں تک کہ ہر گھر کو پانی مل رہا ہے، ان کو کوئی تنگی یا دقت پریشانی تو نہیں ہے۔ صرف یہ نہیں کہ ایک معاشرے کا خاص طبقہ ایک ریسورسز کو انجوائے کرے اور باقی لوگ جو ہیں وہ نہ کر سکیں۔ تو اس طرح کے جو کارٹلز ہوتے ہیں اس کو یہ اسٹیٹ جو ہے انٹروین کرتی ہے اور توڑنے کی کوشش کرتی ہے۔ اس کو آپ کہیں گے یہ سوشل مارکیٹ اکنامک اسٹرکچر ہے۔